رکن شورا حاجی محمد امین اتاری نے گزشتہ دنوں بادامی مسجد کے ہارون بھائی جو شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے پرانے دوست تھے، ان کے انتقال پر ان کے لواحقین سے کھارا در باب المدینہ کراچی پاکستان میں تعزیت کی۔ میری جھولی بھر دے یا اللہ، میری جھولی بھر دے، بھر دے سونی